اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وآله وصحابه بارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. جب کچھ نہیں تھا تو اللہ تھا, جب کچھ نہیں تھا تو اللہ تھا, اور جب کچھ نہیں رہے گا تو اللہ تھا. تب سوچئے ایک کے نور کے دوجے ٹکڑے, اللہ نے اپنے نور سے ایک نور کو الگ کیا اور اس کا نام رکھا احمد, اور اللہ تعالی ہوا محمد. ایک کے نور کے دوجے ٹکڑے, پھر بڑا اچھا سے نور نامہ میں اس کی تفصیل جو ہے بیان کیا ہے, اور محمود غزنوی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو عربی میں مرتب کیا تھا. پھر ہمارے وہ مصنف کا نام یاد نہیں ہے جنہوں نے نور نامے کو اردو میں کیا ہے, کروں پہلے میں اس کے حمد و ثنا قدرت, اس کے کیا کیا بنا ہوا ہے. خالق خلق پروردگار کے پیدا کیے جس نے لیل و نہار, اسی کے شمش و قمر گردش میں رہتے ہیں شام و شہر. تو یہ شام و شہر اللہ تعالی کے کرم سے اس کے گردش میں رہتے ہیں, اور یہ دن و رات ہوتا ہے. پھر اللہ تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو ایک خوبصورت شکل دیا, اور ان کے سامنے ایک آئینہ رکھا, تو اتنا خوبصورت اپنے آپ کو دیکھ کر ہے نا ان کو پسینہ جاری ہو گیا. تو اس کے بعد اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے سے یہ پوری کائنات بنا دی. اب سوچئے ہمارا اللہ کیسا عظیم ہے. اور جب اللہ نے آپ سے دنیا میں پیدا کیا تو ان کا نام رکھا محمد, اور اللہ تعالی احمد بن گیا. اب کیا ہے کہ احمد مانے جس کی بہت زیادہ تعریف کی جائے, اور محمد جس کا تعریف کیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بولے میری جتنی تعریف کرو, میری جتنی تعریف کرو گے میرے اللہ کی تعریف ہوگی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہ و صحابی بارک وسلم صلاۃً و سلاماً علیک یا رسول اللہ. تعالی کا بہت تعریف بیان کرنا چاہیے, اللہ تعالی کا بے پناہ تعریف کرنا چاہیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہ و صحابی بارک وسلم صلات. وہی منزلیں, وہی راستے, وہی مرحلے, وہی فاصلے, مگر اپنے اپنے مقام پر, کبھی ہم نہیں کبھی تم.